मुस्तफ़ा बिलाल का एक जैसा सिंगल थैला भी अगर कोई साबित कर दे तो इंशाअल्लाह ताला मैं खुद अपनी एफआईआर कराने को तैयार हूँ। तो आप अपनी जमात को क्या पैसे नहीं दे रहे हैं? क्योंकि आपके खिलाफ एक बहुत बड़ी कैंपेन चल रही है इस वक्त। यही इल्जाम आयद होता है कि आप भत्ताखोर हो। ये जो आपने फौज रखी हुई है, इनकी सैलरीज फिर आप कहां से निकालते हैं जो आपके पास फंड ही नहीं है? मुलाजमीन की सैलरी के अंदर हमारा बजट मुकम्मल हो जाता है। तो टाउन मियां सरफराज का जो बजट है वो कहां जा रहा है? टाउन मियां सरफराज अपने बजट से क्या काम करवा रहा है? अब पहले ठिये पथारे लगवाते हैं, इंक्रोचमेंट करवाते हैं और उसके बाद इंक्रोचमेंट टीम जाती है, उन्हें हटाती हैं। मेरा टाउन मियां सरफराज का जस्ट सिंगल एक भी एम्प्लॉय, चाहे वो 17 ग्रेड का हो, 16 ग्रेड का हो या सिंगल 1 ग्रेड का भी बंदा हो, अगर वो भत्ताखोरी के अंदर, रिश्वत के अंदर मुलव्विस पाया गया, मैं उसको नौकरी से तो बरतरफ करूंगा, अलग से उसके एफआईआर पे अलग से कराऊंगा। जो काम करे उसकी टांगे खींचो और जो काम करे उसको रस्ते से हटा दो। मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स के आदिल सिद्दीकी भाई से दरखास्त करूंगा, बराए मेहरबानी इस पर एक्शन लें। आपकी जमात के अपने लोग आपके खिलाफ जो है वो सोशल मीडिया पोस्टर लिख रहे हैं, सोशल मीडिया पर ये पब्लिसिटी की जा रही है, ग्राउंड रियलिटी पर इतने काम नहीं है। बंदा वहीं मर जाएगा लेकिन एम्बुलेंस के अंदर वो सिविल हॉस्पिटल नहीं पहुंच सकता। इंशाअल्लाह ताला टाउन मियां सरफराज के तमाम तर रोड इसी साल इंशाअल्लाह मुकम्मल कर दिए जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हैदराबाद न्यूज़ का खुसूसी प्रोग्राम जवाब दे कौन, और आज पहले प्रोग्राम के अंदर हमारे साथ जवाब दे हैं टाउन मियां सरफराज के चेयरमैन मुस्तफ़ा बिलाल शेख, जिनसे अवामी सवालात की एक बौछार है हमारे पास, जो कि अवाम उनसे जानना चाहते हैं, उनकी कारकर्दगी के बारे में, उनके मसाइल के बारे में, ख़ास तौर पर टाउन मियां सरफराज में होने वाले इश्यूज़ के बारे में भी बात करेंगे, टाउन मियां सरफराज में होने वाले काम पर भी बात करेंगे, और जो शिकायत हैं आवाम की वो लेकर आएंगे और जवाब लेंगे मियां सरफराज से, और इसी तरह मुख्तलिफ शख्सियात और नुमाइंदगान को आपकी खिदमत में पेश करेंगे और उनसे जवाब तलब करेंगे। हैदराबाद न्यूज़ का एक सिलसिला, इसको आपने ज़रूर बताना है कमेंट करके कि आपको ये कैसा लगेगा। ये पहला प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं मुस्तफ़ा बिलाल शेख के साथ, और इंशाल्लाह हर हफ्ते आप ये प्रोग्राम देखा करेंगे हैदराबाद न्यूज़ की स्क्रीन पर, जिसमें हम मुख्तलिफ अवामी नुमाइंदगान और शख्सियात को बुला कर उनसे जवाब लेंगे अवामी मसाइल का, आपके सवालात का। इसके अलावा आप अपने सवालात भी हमें बता सकते हैं जो कि आप हमारे मुंतखब नुमाइंदे से कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं और जवाब लेते हैं टाउन मियां सरफराज के चेयरमैन मुस्तफ़ा बिलाल से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुज़र भाई कैसे हैं? खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। बिलाल भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का, और आज जो है वो प्रोग्राम थोड़ा सा डिफरेंट होगा और आज के सवालात थोड़े से मुनफरिद होंगे। आज जो है वो हम आपसे वो सवालात करेंगे जो कि अवाम आपसे करना चाहती है। टाउन मियां सरफराज के अंदर बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं, वो कि आप तमाम टाउन्स के अंदर सबसे ज़्यादा एक्टिव नज़र आते हैं और सबसे ज़्यादा जो है वो आपकी एक्टिविटीज़ और कारकर्दगी के हिसाब से भी बात होती है। लेकिन अवाम का पहला सवाल ये है कि ज़्यादातर जो आपकी कारकर्दगी है वो स्क्रीन्स पे नज़र आती है, यानी कि आप जो है वो पब्लिसिटी ज़्यादा करते हैं, छोटी से छोटी चीज़ की, हर बात की आपकी न्यूज़ चलती है, हमारा दारा भी चलाता है और भी चैनल चलाते हैं। तो लोगों का सवाल ये है कि लोगों का कहना ये है कि सिर्फ सोशल मीडिया पर ये पब्लिसिटी की जा रही है, ग्राउंड रियलिटी पर इतने काम नहीं है। उज़ैर भाई, पहले तो ये कि आपका ये प्रोग्राम का मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा। ये मुनफरिद प्रोग्राम है और हैदराबाद न्यूज़ ने हमेशा से ही जो है जो यूनिक चीज़ है हैदराबाद में, अगर किसी ने उजागर करे हैदराबाद में अगर कोई लाया हो तो हैदराबाद न्यूज़ ही लेकर आया है। ये आपकी मुंह देखी तारीफ नहीं है, हकीकत में मबनी बातें। बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो आपके बाद बने और आप ही के लोगों को उन्होंने रखा और आपके भी चल रहे हैं। अल्लाह पाक आपको और भी ज़्यादा जो है तरक्की दे। देखिए, आज आप ही का एक मैं मिसाल देता हूँ। आपका चैनल डिजिटल है, वेब चैनल है। मैं समझता हूँ कि हैदराबाद के अंदर लोकल रिहायशी अगर कुछ देखना चाहेगा, लोकल न्यूज़ देखना चाहेगा, तो सबसे पहले वो उसकी फेवरेट अगर कोई चैनल होगा वो हैदराबाद न्यूज़ होगा। इसी तरीके से अगर मैं अपना कुछ भी इवेंट करता हूँ, कोई एक्टिविटी करता हूँ, या अगर मैं अपने टाउन मियां सरफराज में कोई भी तरक्याती काम या कुछ भी XYZ करता हूँ, अगर वो मंजर आम पर नहीं आएगा, अगर वो लोगों की नज़र में नहीं आएगा, तो लोगों का इस वक्त कॉन्सेप्ट यही बैठेगा कि मुस्तफ़ा बिलाल सिर्फ अपने ऑफिस या घर तक महदूद है, वो कहीं मंजर आम से बिल्कुल गायब है। मेरे पास सोशल मीडिया पे आने का मकसद यही होता है कि लोगों को पता लगे कि एक टाउन चेयरमैन है जो आपके लिए 24/7 बैठा है और तमाम तर मसाइल हल करने के लिए बैठा है। इसीलिए मैं ज़्यादातर अक्सरियत सोशल मीडिया के थ्रू
عوام سے انٹریکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ عوام کے مسائل میرے سامنے آئے اور انہیں حل کرنے کی کوشش کی جائے. لیکن میرا سوال ابھی بھی ادھورا رہ گیا. میرا سوال یہ تھا کہ عوام کا کہنا یہ ہے کہ مصطفیٰ بلال جتنے کام سوشل میڈیا سکرینز پر مختلف چینلز پر دکھاتے ہیں اتنے کام گراؤنڈ ریئلٹی پر موجود نہیں ہیں. اس کا جواب دیں. میں آپ سے پھر یہی کہوں گا کہ جو بھی کام کرتے ہیں وہ سوشل میڈیا کے تھرو آپ کے چینل, دوسرے چینل یا میری اپنی جو سائٹس ہیں ان کے اوپر اجاگر ہے کہ ہم نے کون کون سے کام کیے ہیں, کون سے نہیں کیے. اور جو سوشل میڈیا دکھا رہا ہے وہ ایک سچ میں مبنی نیوز ہوتی ہے. کوئی ایک نیوز الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ آج مجھے 2-2.5 سال ہو گئے, کوئی فیک ثابت نہیں ہوئی, نہ کوئی فیک ثابت کر سکا. کیونکہ میں جو کرتا ہوں وہ اکثریت تو لائیو بھی آ جاتا ہوں کہ آئیں دیکھیں کیا سچ ہے, کیا حقائق ہے, لوگوں کی نظر میں آئے. جو سوشل میڈیا پہ ہے وہی حقیقت ہے, وہی گراؤنڈ پر ہے. دوسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ اور عوامی یہ بھی عوامی شکایت بھی ہے اور ایک بات بھی ہے, اور اس میں صحافتی حلقوں میں بھی یہ بات ہوتی ہے کہ مصطفیٰ بلال جو کام کر رہے ہیں ٹاؤن کے اندر, ابھی ریسنٹلی تلک چاڑی پر آپ کا روڈ بنا ہے, اس کے علاوہ دیگر بھی کام ہیں, وہ زیادہ تر کام آپ کے پاس جو منصوبے بنتے ہیں یا جو ترقیاتی منصوبے جاری ہیں یا تو وہ بلدیہ اعلیٰ حیدرآباد, میئر حیدرآباد کی جانب سے کرائے جا رہے ہیں یا سندھ حکومت کی جانب سے کرائے جا رہے ہیں. تو ٹاؤن میاں سرفراز کا جو بجٹ ہے وہ کہاں جا رہا ہے؟ ٹاؤن میاں سرفراز اپنے بجٹ سے کیا کام کروا رہا ہے؟ ٹھیک ہے, ہمارے پاس اس وقت پورے حیدرآباد کے اندر 9 ٹاؤن, 9 ٹاؤن کے اندر سب سے کم اگر بجٹ ہے تو ٹاؤن میاں سرفراز کا ہے. 180 ہمارے پاس بجٹ آتا ہے اور 175 یا 176 ہماری سیلریز ہیں. 250 ملازمین, 223 ملازمین ہمارے ایچ ایم سی جب مدر ہے اس نے جب 9 ڈسٹریبیوٹ ہوئے ٹاؤن, تم ٹاؤن کو ہمیں ٹاؤن میاں سرفراز کو 223 ملازمین دیے. اب ملازمین کی سیلری کے اندر ہمارا بجٹ مکمل ہو جاتا ہے. میں نے کہا دیکھیں میں عوامی نمائندہ ہوں, میں وہ نہیں کہ بھائی ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جاؤں اور میں کام نہیں کروں گا, نہیں, میں سندھ حکومت کا نمائندہ ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوں. تو مجھے تو یہ 2 چیزوں کی بات نہیں کرنی چاہیے کہ بھائی میرے پاس فنڈ نہیں ہے, میرے پاس اختیارات نہیں ہیں. میں نے اپنی حکومت سے, پاکستان پیپلز پارٹی سے التجا کی, درخواست کی کہ برائے مہربانی میرے پاس فنڈ نہیں ہے, ہمیں میاں سرفراز ٹاؤن کے اندر ترقیاتی کام دیے جائیں. ہمیں دیکھیں عوام کو چاہیے کام. اب فنڈ میرے پاس ہو یا سندھ حکومت کے پاس ہو, ہمیں چاہیے کام, ہمیں کام سے مطلب ہے. اور الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی نے میری بات پر لبیک کہا اور مجھے میئر حیدرآباد جناب کاشف خان شورو صاحب اور ڈی سی حیدرآباد جناب زین العابدین کے تھرو ہمیں ٹاؤن میاں سرفراز میں کام ملا. اور جو بھی کام مل رہا ہے اس کی سپرویژن ڈی سی حیدرآباد جناب زین العابدین صاحب کر رہے ہیں اور میئر حیدرآباد کی کاوشوں سے مجھے یہ کام ملا. اس کے بعد ٹاؤن میاں سرفراز کے جو بھی مین روڈز ہیں, ریل کی ہڈی کی مانند مانا جاتا ہے تلک چاڑی. تلک چاڑی سے لے کے کوہ نور تک الحمدللہ کارپیٹ روڈ بچھایا گیا, اسفالٹ روڈ بچھایا گیا اور بہت قلیل مدت کے اندر بہت جلد اسے مکمل کیا گیا. جب وہ مکمل کیا گیا اس کے 2nd یا 3rd ڈے بارش ہو گئی. لوگوں کا تو یہی کہنا تھا کمنٹس میں بھی اور لوگوں کا میسج پہ بھی یہ کہنا تھا کہ آپ نے غلط وقت میں بنایا, یہ روڈ اکھڑ جائے گا, یہ روڈ نکل جائے گا. الحمدللہ اس وقت 10 سے 12 دن مکمل ہو چکے ہیں. بارشیں آپ کے سامنے تھی, بہت طوفانی بارشیں ہوئی, اس کے باوجود بھی روڈ اپنی جگہ پر اسٹل موجود ہے. میں آپ سے یہ گارنٹی کرتا ہوں جو بھی ٹاؤن میاں سرفراز میں اس وقت موجودہ میرے ٹینیور میں جو بھی کام چل رہا ہے اس کی میں گارنٹی لیتا ہوں آنے والے 10 سے 15 سال تک وہ روڈ کہیں نہیں جائے گا. اور پہلی بار ٹاؤن میاں سرفراز کے اندر روڈ کو چھیل کر پھر روڈ بنایا جا رہا ہے. جس طریقے سے پہلے روڈ کے اوپر روڈ ڈالا جاتا تھا, کروڑوں روپے کی جو مال کی جو دکانیں تھی ان کی پراپرٹی کو ان کے ساتھ کھیلا جا رہا تھا. دکانوں کے اندر پانی داخل ہو رہا ہے, لوگوں کے گھروں میں پانی داخل ہو رہا ہے, روڈ پر روڈ بنائے جا رہے ہیں. ہم نے پہلے روڈ کو 5 سے 6 انچی نیچے لے کے گئے, چھلوایا ہے, اس کے بعد ہم نے مکمل کرا ہے. تلک چاڑی سے لے کے کوہ نور تک, پریس کلب سے لے کے ایس ایس پی چوک تک, گل سینٹر سے لے کے سیشن ہائی کورٹ تک, اور سکی پیر جو ہے اپنا مکی شاہ روڈ مکمل کر کے باچا خان چوک تک. اور اس کے بعد جو نئے پل کے بعد جو ہمارا سکی وہاب جو ہمارا فلائی اوور ہے
इंशाअल्लाह ताला वो भी जल्द ही उसको पूरा कलर किया जा रहा है, उसमें लाइटिंग लगाई जा रही है। टाउन मियां सरफराज का जहां तक मेरा अपनी काविश ये है कि मियां सरफराज टाउन का कोई रोड ऐसा बाकी ना रहे जिस पे पैच वर्क की जरूरत हो या जो फटा हो टूटा हो। इंशाअल्लाह ताला टाउन मियां सरफराज के तमाम तर रोड इसी साल इंशाल्लाह मुकम्मल कर दिए जाएंगे। अच्छा जी, आपने बताया कि 1,80,00,000 रुपए माहाना आपको जो है वो हुकूमत सिंध की जानिब से बजट दिया जाता है, जिसमें से 1,65,00,000 या 70,00,000 तकरीबन आप सैलरीज की मद में अदा कर देते हैं। इसके अलावा टाउन मियां सरफराज की एक बड़ी इनकम है जो कि टैक्सेस के जरिए भी होती है, उसका हिसाब आपने हमें नहीं दिया है। तो पहले तो आप मुझे ये बताएं कि वो टैक्सेस कहाँ खर्च किए जाते हैं, कितनी टैक्सेस की मद में आपको आमदनी होती है माहाना, और वो कहाँ खर्च किए जाते हैं। इसके बाद फिर हम अगला सवाल लेंगे। देखिए मैं आपको बताता हूँ, जब हम आए टाउन बने, सबसे बड़ा जो टाउन को वो मिला टैक्स मिला, हमने कहा यार ये टैक्स मिल गया तो बस, तो हम तो बस अब तो ऐसा इतने तरक्याती काम करा देंगे अपने बजट से, ये कर देंगे वो कर देंगे। वो बजट कहलाता है सैनिटेशन एंड ट्रेड। जो तमाम तर दुकानदार जो टाउन मियां सरफराज की टेरिटरी के अंदर आते हैं, चाहे वो मोची का काम करता हो या जनरल स्टोर का या उसका फिल्टर प्लांट हो या पेट्रोल पंप हो, कितना बड़ा कितना छोटा काम हो वो देगा, सैनिटेशन भी देगा और ट्रेड भी देगा। लेकिन जब हम आए, हम रोड पे उतरे, रास्तों में उतरे, हमने सैनिटेशन ट्रेड की डिमांड करी, आप बिलीव करेंगे पहले के जो भी साबका द्वार के जो भी लोग थे, ऐसा लग रहा था कि उन्होंने टैक्स मुक्त कर दिया था या क्या करा था, कि उनका कॉन्सेप्ट ही नहीं बना हुआ था, उनका माइंड ही क्लियर नहीं है कि सैनिटेशन ट्रेड का टैक्स होता क्या है, जिस पर टाउन बनते हैं। क्योंकि टाउन तो न्यू एस्टेब्लिश टाउन है, टाउन तो पहली बार हैदराबाद के अंदर आए हैं, पहले तो ये कराची का कॉन्सेप्ट था। अब सैनिटेशन ट्रेड जिस भी दुकानदार पे जाए, जिसके पास जाए, बोले भाई मुल्क के हालात सही नहीं है, माशी हालात सही नहीं है, खाने को पैसा नहीं है, तुम यहाँ पर टैक्स लेने आए हो। तो मैं आपको बता दूं, टाउन मियां सरफराज के अंदर टैक्स इनकम अगर ओवरऑल लगाया जाए 1% का टैक्स भी लगा लें, सैनिटेशन भी लगा लें, ट्रेड भी लगा लें, डेंजरस का भी लगा लें, एडवर्टाइजमेंट का भी लगा लें, तो मंथली इनकम हमारी मैक्सिमम 3.5 से 4 लाख, आप 5 लाख लगा लें। 5 लाख रुपए, ये तो मैंने भी ज्यादा बोला है क्योंकि 5 लाख से बहुत कम है जो हमें मंथली इनकम हो रही है, और 5 लाख रुपए हमारी सेविंग से बचते हैं। टोटल होते हैं हमारे पास 10 लाख। 10 लाख में तो हमारा फ्यूल, जो हमारी जो इंक्रोचमेंट की गाड़ियां चलती हैं और जो हमारी सैनिटेशन का जो चलता है, उसको जो सैनिटेशन का उठाता है वो हमला है। हमारे पंप लगे हुए, अपने पंप लगे हुए, क्लॉथ मार्केट पर पंप है, दूसरी जगहों पे पंप है, उसका जो डीजल जा रहा है, उसका जो पेट्रोल जा रहा है, ये तमाम सर मतलब इसी चीज़ों के अंदर हमारे पास पूरा हो जाता है। बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो हम नहीं कर पा रहे अपने ही टाउन में सिर्फ बजट की वजह से, लेकिन मैंने आवाम को ऐसा नहीं छोड़ा। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध गवर्नमेंट की जानिब से तरक्याती काम का सिलसिला जारी और सारी रहेगा। अच्छा, तो ये जो आपको 1,80,00,000 रुपए मिलते हैं, ये माहाना फंड है या ओजीडी की मद में मिलता है? ओजीडी की मदद में मिलते हैं, सैलरी की मदद में। आपने कहा कि आपको सिर्फ 5 लाख रुपए टैक्स मिलता है, तो जो इंक्रोचमेंट की मद में आपके नुमाइंदगान मल्टीपल जगह से पर्चियां वसूल करते हैं, पार्किंग की पर्चियां वसूल की जाती हैं, तो वो जो एक बड़ी तादाद में आपको जो अमाउंट मिलता है वो कहाँ जाता है? मैं आपको फिर रिपीट कर देता हूँ कि जो भी हमारे पास टैक्सेस हैं उससे यही जनरेट होता है। अच्छा, दूसरा पार्किंग की बात करिए आपने, टाउन मियां सरफराज की जीरो, कोई एक सिंगल पार्किंग भी कहीं पर भी मौजूद नहीं है। अगर मैं आपके कैमरा के तबस्सुस से कहूँगा, टाउन मियां सरफराज, TMC मियां सरफराज किसी भी पर्ची पे लिखा हुआ है पार्किंग की, तो आप मुझे वो जरूर दिखाएं, दूसरे दिन मेरी तरफ से FIR लें। जी, अवामी सवाल ये है कि और ये एक शिकायत है अवाम की कि आपके नुमाइंदे, आपके अफसरान और आपके नीचे के लोग, आप टाउन मियां सरफराज के, वो खुद ही पहले ठिये पथारे लगवाते हैं, इंक्रोचमेंट करवाते हैं, और उसके बाद इंक्रोचमेंट टीम जाती है, उन्हें हटाती हैं, फिर उनका सामान उठा के ले जाया जाता है, फिर पैसे लेके उन्हें छोड़ा जाता है, और फिर कुछ दिन के बाद, 1 दिन के बाद, 2 दिन के बाद फिर वो सामान पैसे देके वो जगह लगवाया जाता है, जिसकी वजह से आवाम बड़े मुश्किलात में है। ठेले पथारे वाले परेशान भी हैं, हालांकि गोके वो गलत है क्योंकि वो इंक्रोचमेंट हो रही है। इस पे क्या जवाब देंगे? टाउन मियां सरफराज ताजरों का हब है, ताजरों का मरकज है। कोई गली, कोई मोहल्ला, कोई रास्ता मुझे नहीं अभी तक नजर आया कि जो इंक्रोच ना हुआ हुआ। तमाम तर रोड रास्ते, चाहे आप ये वहाँ से स्टार्ट हो, आप जो एशिया का सबसे बड़ा बाजार है सिटी गेट से, और ये निकलता है किले तक, बाइक भी शायद ही जा सकती है उधर, पैदल भी चलना नामुमकिन के बराबर हो चुका है। कार तो बहुत दूर की बात है, एम्बुलेंस, अल्लाह ना करे एम्बुलेंस आ जाए, अब माफ़ कीजिएगा माजरत के साथ, अगर कुछ सुनने माजरत के साथ,
बंदा वहीं मर जाएगा, लेकिन एम्बुलेंस के अंदर वो सिविल हॉस्पिटल नहीं पहुंच सकता। किसी का घर, किसी का कारोबार में अगर आग लग जाए तो फायर ब्रिगेड शायद नहीं पहुंच सके। जब तक फायर ब्रिगेड पहुंचेगी बहुत ज्यादा लाखों करोड़ों का नुकसान हो चुका होगा। इसके लिए मैं दरखास्त करना चाहूंगा हैदराबाद न्यूज़ के तबस्सुस से, उज़ैर भाई आपके तबस्सुस से, आपके दोस्त से एक दरखास्त ये करना चाहूंगा कि चैम्बर ने आगे अपना किरदार अदा करना होगा। मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स के आदिल सिद्दीकी भाई से दरखास्त करूंगा, बराए मेहरबानी इस पर एक्शन लें, हमारा साथ दें। जितने भी ताजिर हजरात हैं उन्हें एक पेज पर बिठाएं, हमारे साथ बिठाएं, मैं साथ देने को तैयार हूं। क्योंकि हमारे ऊपर यही इल्ज़ाम आयद होता है कि आप भत्ताखोर हो, यही आयद इल्ज़ाम होता है कि आप पैसे लेके ये थेले पतारे लगवा रहे हो। मैं कहता हूं अगर टाउन मियां सरफराज का या मुस्तफ़ा बिलाल का एक जैसा सिंगल थेला भी अगर कोई साबित कर दे तो इंशाअल्लाह ताला मैं खुद अपनी FIR कराने को तैयार हूँ। अच्छा जी, अगला मेरा सवाल यह है मुस्तफा बिलाल साहब के, आपने बताया कि आपको, जैसे कि मैं दोबारा पिछली बात पे जा रहा हूँ, कि आपने बताया कि 1,80,00,000 रुपए का आपका फंड है, 5 लाख रुपए आपको जो है वो टैक्सेस की मद में वसूल होते हैं, चाहे इंक्रोचमेंट हो चाहे दूसरी चीजें जो टैक्सेस वगैरह होते हैं। तो एक तो ये चीज है कि जो इंक्रोचमेंट की मद में जो सामान छोड़ने के पैसे लिए जाते हैं उसका आप क्या करते हैं, वो बजट कहाँ जाता है? क्योंकि अमूमन शिकायत होती है कि भाई ये ठेला लाके रख लिया इंक्रोचमेंट का, अब भाई उसको छोड़ने के 20,000 दो, 25,000 दो, फिर वो बार्गेन होती है, कोई 5,000 में छूट जाता है, कोई फोन पे छूट जाता है, कोई 10,000 में छूट जाता है। मतलब जैसी मुर्गी वैसा वो, और जैसी पर्ची वैसा काम। तो एक तो इसका जवाब दें। दूसरा, ये जो आपने इतनी बड़ी फौज रखी हुई है अपने पास, आपने कहा कि मुलाजमीन है 200 मुलाजमीन, जो आपने जो बताया कितने वो काउंटिंग आपने बताई वो तो आपको बल्दिया ने दी, इसके अलावा प्राइवेट मुलाजमीन आपके पास एक बड़ी तादाद में है जो आपके ज़्यादा पर्सनल आपके मीडिया को देखते हैं, आपने एडिटर्स रखे हुए हैं, आपने कैमरामैन रखे हुए हैं, पूरी टीम आपने बनाई हुई है सोशल मीडिया की या मीडिया की जो आपकी तमाम कवरेज इसको देख रही होती है। तो इन सब की जो सैलरीज वगैरह है वो आप कैसे बेयर करते हैं? ये 2 सवालों के जवाब। आपका पहला सवाल मैं चाहूंगा कि दोबारा एक बार रिपीट कर दें। दूसरा सवाल तो मुझे समझ में आ गया, सोशल मीडिया के रिलेटेड है, प्राइवेट लोग। चलें पहले इसका जवाब दें फिर हम दूसरा सवाल करते हैं। सही है जी। अच्छा, अब मैं आपसे ये अर्ज कर देता हूँ कि मैं फिर उसी बात पे जाऊंगा। सोशल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया के अंदर जब तक आपके पास आप ही की जो कारकर्दगी है, जब आप स्क्रीन पर उसको आवेजा नहीं करेंगे, स्क्रीन पर नहीं लेकर आएंगे, तो इट्स मीन आप जीरो। स्क्रीन पर लेकर आना बेहद ज़रूरी है। तो इस बिना पर मुझे अपने साथ, जी हाँ बिल्कुल, मैं अपने साथ कैमरामैन रखता हूँ, मैं अपने साथ एक जो है एडिटर है जो ऑफिस के अंदर मौजूद रहता है, वो एडिटर होता है। ये मुख्तसरन मेरी जो टीम है, तकरीबन 2 से 3 बंदों की हमारी टीम है जो मुकम्मल तौर पे जिनका फोकस ये होता है कि टाउन चेयरमैन साहब ने आज ये कारकर्दगी करी, इस बंदे से मुलाकात करी, आज यहाँ पर गए, आप जो है फ्यूचर में ये करने वाले हैं, फिर जो है उन्हें ये हिदायतें मिली हैं। अब मैं वो तमाम चीज़ें जो है आवाम तक मुंतकिल करने के लिए लाजमी सी बात है मैं अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से ऐसे लोगों को इस्तेमाल करना चाहूँगा जिन्हें सोशल मीडिया यूज़ करना जानते हो, चलाना जानते हो। मैंने हायर किया हुआ है और वो सोशल मीडिया को मेरे हैंडल करते हैं, लुक आफ्टर करते हैं। ये तमाम चीज़ें हैं। बाकी आप दूसरा सवाल मेरा सवाल का जवाब ये नहीं था कि वो क्या करते हैं, मैंने आपसे सवाल किया था कि उनकी सैलरीज फिर आप कहाँ से देते हैं? ये जो आपने फौज रखी हुई है, इनकी सैलरीज फिर आप कहाँ से निकालते हैं जो आपके पास फंड ही नहीं है? पहली बात तो ये मैं आपको बता दूं कि ये जो OZT आता है ये तो हम यूज ही नहीं कर सकते ना किसी और प्राइवेट बंदों को सैलरी देने के लिए। ये तो अगर किसी के जहन में, अगर आपके जहन में भी ये सवाल चल रहा है और किसी और के जहन में भी ये सवाल चल रहा है तो बराए मेहरबानी इसको तो आप साइड कर दें, क्योंकि OZT के अंदर से मैं किसी भी प्राइवेट बंदों को सैलरी दे नहीं सकता। क्योंकि मैं क्या वहाँ पे इस चीज़ों का बिल बनाऊंगा? बिल बनेगा नहीं इस चीज़ों का, ये कानूनी तौर पर जुर्म कर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इन चीज़ों से पाक और बरी ज़िम्मा हूँ कि मैंने कभी भी मीडिया का कोई बिल बनाया ही नहीं है। कभी भी अखबार, इवन यहाँ तक के जो अखबारात आते हैं परचेज हो रहे, उसका भी बिल आज तक नहीं बना। कोई बिल ऐसा नहीं है। मैं टाउन मियां सरफराज के अंदर अगर आज तक कोई बिल बने जो हकीकत पे मबनी चीज़ें होंगी उसका बिल बना होगा, इसके अलावा कोई बिल नहीं बने। स्टेशनरी के बिल बने होंगे, प्योल के बुक्स बन गए होंगे, इसके अलावा क्यों हमारा बजट ही इतना नहीं है तो कहाँ से बनेगा, कहाँ से मैं उनकी सैलरीज दूंगा? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम और एहसान है कि अल्लाह ने मुझे बैग से जो है अच्छी जो है मुझे बैग दी हुई है। मेरा अपना कारोबार है, मेरा अपना बिजनेस है। अच्छा, जो भी मेरे साथ इस वक्त 2 से 3 बंदे चल रहे हैं वो आज से नहीं चल रहे। जब मैं अपना वाइस चेयरमैन का इलेक्शन लड़ रहा था मेरे उससे भी पहले से वो बंदे मेरे साथ मौजूद हैं। पहले भी मेरी सोशल मीडिया टीम संभालते थे, आज भी मेरी सोशल मीडिया की टीम संभाल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
اور اس وقت سے چلتے ہوئے آ رہے ہیں. اور وائس چیئرمین کا الیکشن 2022 کے 24 جولائی کے اندر الیکشن ہونا تھا, جو 2023 کے 15 جنوری 2024 کو الیکشن ہوئے. تو تب بھی تو میرے پاس ٹیم تھی. پھر 19 جون 2023 کو میں حلف اٹھاتا ہوں اور اس منصب پر آتا ہوں. یہ جو پورا ڈیوریشن ہے 1.5 سال کا, کیا میں اس وقت بھی میرے پاس اوزیٹی تھی؟ نہیں, زیرو. 11 اکتوبر 2023 کو مجھے پہلا جو یہ جتنا بھی اسٹاف ہے وہ ملتا ہے, اور 1 نومبر کو ان کی سیلری ہوتی ہے. تو پورا تقریباً 2 سال کا 1.5 سال کا ڈیوریشن بنتا ہے. تو اس سے پہلے سے میرے پاس سوشل میڈیا ٹیم موجود ہے. الحمدللہ میں انہیں بیئر کر سکتا ہوں, برداشت کر سکتا ہوں. اللہ نے مجھے دیا ہوا ہے, میں اس سے اپنے پرسنل بیہاف پر انہیں سوشل میڈیا ٹیم کو لک آفٹر کرتا ہوں, چلاتا ہوں. یہ میرا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ان کو اپنی جیب سے جو ہے وہ دیتے ہیں, یعنی اپنے کاروبار سے نہیں, پرسنل وہ آپ اپنے شوق کے لیے بھی یا اپنی پبلسٹی کے لیے اس کا آپ بل نہیں بناتے ہیں, اور وہ آپ اپنی جیب سے اس کو آپ بیئر کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی. ٹھیک ہے جی, ویری گڈ. آپ نے جو ہے وہ اب امپورٹنٹ ایک سوال جو میں نے پہلے بھی آپ سے دہرایا تھا, وہ ڈبل سوال کی وجہ سے, جو بھی انکروچمنٹ کے حوالے سے انکروچمنٹ آپ کے یہاں کی جاتی ہے ٹاؤن میاں سرفراز میں, اور تقریباً روزانہ کی بنیاد پر انکروچمنٹ کی جاتی ہے, کبھی 2 دن بعد ہوتی ہے, کبھی 3 دن بعد ہوتی ہے. تو انکروچمنٹ کی بعد جو ہے جو سامان وہاں سے اٹھایا جاتا ہے وہ ٹاؤن میاں سرفراز کے دفتر میں لایا جاتا ہے, اور اس کے بعد وہاں سے ملٹیپل جو ہے وہ لوگوں سے جو ہے وہ مختلف طرح کے پیسے لیے جاتے ہیں سامان واپس کرنے کے. جو ہے وہ کسی سے 20,000 لیے جاتے ہیں, کسی سے 10,000 لیے جاتے ہیں. جس کا جتنا زیادہ یا بڑا قیمتی سامان ہوتا ہے اس حساب سے وہ قیمت لگائی جاتی ہے. کچھ لوگوں کو کال پہ چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جی بلال صاحب کو اگر کسی ایم پی کا فون آ جائے یا کسی افسر کا فون آ جائے, کسی کا جاننے والا یا کسی میڈیا والے کا فون آ جائے تو وہ تو چھڑوا دیا جاتا ہے, لیکن دوسرے لوگوں سے پیسے وصول کیے جاتے ہیں. تو وہ پیسے کون وصول کر رہا ہے, وہ کس کی جیب میں جاتے ہیں, اور اگر وہ میاں سرفراز کے بجٹ میں جاتے ہیں تو وہ ان کا کیا استعمال ہوتا ہے؟ میں آپ سے یہ بتا دیتا ہوں کہ روز کی بنیاد پہ جو بھی انکروچمنٹ ہوتی ہے وہ ڈی سی حیدرآباد اور اسسٹنٹ کمشنر کی نگرانی کے اندر ہوتی ہے, ان کی ہدایت پر ہی یہ انکروچمنٹ کی جاتی ہے. ہم لوگ روز کی بنیاد پہ خود گاڑی نہیں نکالتے, اور میں آپ کو یہ بھی عرض کر دیتا ہوں کہ میں برائی اسی وجہ سے ہوں کہ میں کسی کی کال سنتا نہیں. میں نے ایک بات, میرا ایک اصول ہے, جو ایک رول ہے میرا, کہ آپ نے انکروچ کی ہے, آپ نے روڈ پہ قبضہ کیا ہے, تبھی تو آپ کو اٹھایا گیا ہے. اگر آپ روڈ پر نہیں ہوتے, آپ صحیح جگہ پر ہوتے, تو آپ کو اٹھایا ہی کیوں جاتا؟ آپ کو ہمارے یہاں پہ اٹھایا, اس مین کہ آپ نے رول کی وائلیشن کی ہے. ہمارے پاس ایک قسم نامہ ہوتا ہے, جب وہ آتا ہے وائلیشن کرتا ہے ہم اسے قسم نامہ دیتے ہیں, جس پہ وہ قسم لیتا ہے کہ میں اس جگہ پر دوبارہ یہ پھیلا یا پتھارا نہیں رکھوں گا, اور میں انشاءاللہ جو بھی پاکستانی قانون کے مطابق, جو 2013 ایکٹ کے مطابق بلدیاتی رولز ہیں, ان کو میں فالو کروں گا اور ان کا میں پابند رہوں گا. آپ برائے مہربانی اس بار مجھے چھوڑ دیں. اور جو اس کا ہم لوگ جو بھی چلان کرتے ہیں, ہم جانتے ہیں لوگوں کی اس وقت قوت خرید نہیں ہے. لوگ اس وقت جو تھیلا پتارے پہ بیٹھا وہ کہاں سے دے گا 20-22 ہزار روپے؟ ہم نے آج تک کسی کو بھی, مجھے نہیں یاد کہ 4-5 ہزار روپے سے بھی اوپر کا کیا ہو. ہم میکسیمم 500,000 1500 500,000 1500 یہ چلان کرتے ہیں, اور اسے مائنڈ اس کا ہم ڈیولپ کرتے ہیں. ہم اسے بتاتے ہیں برائے مہربانی آپ پاکستانی قانون 2013 ایکٹ بلدیاتی قانون کے آپ پاسداری کریں, اور روڈ پر قبضہ نہ کریں. آپ اگر غریب ہیں, آپ کو دکان خریدنے کے پیسے نہیں ہیں, تو آپ ایک حد مقرر کریں, اس حد تک آپ رہیں, اس حد سے آپ تجاوز نہ کریں. یہ سمجھا کے ہم اسے ریلیف کر دیتے ہیں, ہم اسے چھوڑ دیتے ہیں. ہم اس چلان کی مد میں 500,000 1500 ضرور لیتے ہیں, لیکن 500,000 1500 کا مطلب آپ جانتے ہیں کہ اگر ایک تھیلا ہے, اگر ہم اپنی گاڑی کے اوپر 3 تھیلے بھی رکھیں گے, گاڑی فل ہو چکی ہے ہماری, اب عام اور چیزیں رکھ نہیں سکتے. تو اسی وجہ سے ہمارے روز کے, اگر مثال ہے روز لگا لیں, فی الحال تو روز نکلتی نہیں گاڑی, اگر آپ بولیں گے روز نکلتی ہے, میکسیمم 5,000 روپے, میکسیمم 5,000 روپے روز کے بنیں گے, جس وجہ سے ہمیں جو ہے اگر آپ 2 دن کی چھٹیاں نکالتے تو بچے ہمارے 15 دن, تو 15 دن کے اندر بھی آپ 5,000 روپے ابھی لگا لیں گے, تب بھی ہمارا اتنا نہیں بن پایا. وہ تمام تر جو ہے ہم اسی کے اندر, اچھا جب بھی ہم جاتے ہیں تو لگے سامان درکار ہوتے ہیں, کٹر ہوتا ہے, ٹھیلا ہتھوڑی ہوتی ہے, بڑے بڑے اوزار ہوتے ہیں, وہ ہم اسی مد میں انکروچمنٹ کا آیا ہوا ٹیکس انکروچمنٹ پہ ہی خرچ ہو, ہم اسی کے اوپر خرچ کرتے ہیں. وہ بہت سارے اکوپمنٹس ہوتے ہیں, بہت سارے سامان ہوتے ہیں. ٹاؤن میاں سرفراز نیو اسٹیبلش ٹاؤن ہے, ہمیں کچھ بھی نہیں ملا.
ہم نے سب اپنے پاس سے خود پرچیز کیا ہے, خود لیا ہے, خود سب کچھ ہم نے جنریٹ کیا ہے. اس کے بعد ہم لوگ جو اس کی مد میں آتا ہے انکروچمنٹ کی مد میں کچھ, تو ہم اس میں ہی ڈال دیتے ہیں, انکروچمنٹ میں ہی ڈال دیتے ہیں. لیکن سر ایسی بہت ساری شکایات موجود ہیں کہ لوگوں کا سامان 15,000 20,000 50,000 روپے تک کی مد میں آپ کے ٹاؤن سے چھوڑا گیا ہے, پھر اس کا ذمہ دار کون ہے اور وہ پیسے کس نے لیے ہیں؟ میں معتبانہ گزارش عرضیہ کرنا چاہوں گا آپ کے تبسط سے, برائے مہربانی ٹاؤن میاں سرفراز کا کوئی بھی عملہ ٹاؤن میاں سرفراز کے نام سے یا مصطفیٰ بلال کے نام سے جسٹ سنگل ایک تھیا پتھارا لگانے کی مد میں آپ سے بتھا لیتا ہے, آپ سے پیسے لیتا ہے, آپ فوراً ٹاؤن میاں سرفراز سے رابطہ کریں, میرے سے رابطہ کریں. میرا تو نمبر اتنا عام ہے کہ ہر دوسرے بندے کے پاس میرا نمبر موجود ہے. وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, مجھے ٹیکسٹ میسج کر سکتے ہیں, وائس میسج کر سکتے ہیں اور مجھے ثبوت دے سکتے ہیں. میں آپ کے تبسط سے یہ بتا دینا چاہتا ہوں, میرا ٹاؤن میاں سرفراز کا جسٹ سنگل ایک بھی امپلائے, چاہے وہ 17 گریڈ کا ہو, 16 گریڈ کا ہو یا سنگل ایک گریڈ کا بھی بندہ ہو, اگر وہ بھتہ خوری کے اندر, رشوت کے اندر ملوث پایا گیا, میں اس کو نوکری سے تو برطرف کروں گا, الگ سے اس کے ایف آئی آر پہ الگ سے کراؤں گا. میں اس کے سراسر بہت خلاف ہوں اور میں متعدد بار اپنی اس پہ سوشل میڈیا سائٹس پہ یہ بیان چھوڑ چکا ہوں. برائے مہربانی ہمارا ساتھ دیں, جو بھی ان کاموں میں کالی بھیڑیا ملوث ہے ان کے خلاف سیسا پلائی دیوار ثابت ہوں, ان کے خلاف بیانات دیں, مجھے درخواست دیں, ان کی ویڈیو بنائیں, ان کی تصویریں بنائیں, میرے پاس چھوڑیں. میں اگر کارروائی نہ کروں تو پھر میں خود بھی ملوث ہوں. ٹھیک ہے, ویری گڈ. اگر جو ہے وہ ایسا ہوگا تو بالکل سب سے پہلے ہم آپ کو اس چیز کا جو ہے وہ ثبوت پرووائڈ کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ کام کر رہے ہیں, آپ کے پاس جو ہے اوزیٹی کا فنڈ بھی آپ نے بتا دیا, تو اب آپ اپنی جماعت کو کیا دے پاتے ہیں؟ کیونکہ ایک جماعت جب کسی کو جو ہے کسی عہدے پہ فائز کرتی ہے تو اس کا لازمی ایک پرسنٹیج موجود ہوتا ہے, اور یہ تو ہمارے پاکستان کا ایک نظام ہے, ہم اسے کہتے ہیں سسٹم. اگر آپ سسٹم میں رہیں گے تو آپ جیتے رہیں گے, آپ عہدے پہ فائز رہیں گے, چاہے وہ اس کے اندر پھر ایک داخل نمائندہ ہو یا سرکاری افسر ہو. سرکاری افسران کو بھی ایک سسٹم میں رہنا پڑتا ہے. بہت سارے آنےسٹ آفیسرز ایسے ہیں جو مجبوراً سسٹم کا حصہ بنے ہوئے ہیں کیونکہ ان کو اوپر دینا پڑتا ہے. تو آپ اپنی جماعت کو کیا پیسے نہیں دے رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کے خلاف ایک بہت بڑی کیمپین چل رہی ہے اس وقت. آپ کی جماعت کے اپنے لوگ آپ کے خلاف جو ہے وہ سوشل میڈیا پوسٹیں لکھ رہے ہیں, لگا رہے ہیں, اور ایک عجیب سا ایک کیفیت ہے, ہجانی کیفیت ہے. تو آپ کی اپنی جماعت آپ کے خلاف کیوں ہے؟ تو یا تو یہ وجہ ہے کہ آپ ان سب کے پیٹ نہیں بھر رہے, یا یہ وجہ ہے, یا کوئی اور وجہ ہے؟ پہلے تو میں آپ کو تھوڑا آپ کی ورڈنگ کو میں کلیئر کر دوں. میری جماعت میرے خلاف نہیں ہے. جماعت کے لوگ ٹھیک ہے, انفرادی حیثیت کے اندر وہ لوگ میرے مخالف ہیں, بہت زیادہ میری مخالفت ہے. لوگوں کے دلوں میں میرے لیے بغض بھرا ہوا ہے. لوگوں کے دل اس وقت میرے سے مطلب میں کہوں گا اللہ معاف کرے کہ جل رہے ہیں, کڑ رہے ہیں, یا کیا کر رہے ہیں. جنہوں نے کہا کہ ہم نے پارٹی میں 40 سال دے دیے, لائف دے دی, لیکن آج تک وہ کچھ کر نہیں پائے اپنے لوگوں کے لیے, شہر کے لیے, پارٹی کے لیے کچھ نہیں کر پائے. آج کل کا بچہ آیا ہوا, اس نے پاکستان پیپلز پارٹی کا جھنڈا اتنا بلند کر دیا کہ اس وقت شہر کی کوئی یوسی, کوئی گلی, کوئی وارڈ, کوئی محلہ ایسا ثابت نہیں کر سکتا کوئی جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کا جھنڈا میں نے بلند نہ کیا ہو. الحمدللہ مجھے فخر ہے, میں پاکستان پیپلز پارٹی کا نمائندہ ہوں اور مجھے جھنڈا بلند کیا ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی مجھ سے خوش ہے. ہاں کچھ لوگ ہیں انفرادی حیثیت کے اندر جو چاہتے نہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی بہتری, شہر کی بہتری, شہر کی عوام کی بہتری. وہ صرف اور صرف ان کا کام یہی ہے کہ جو کام کرے اس کی ٹانگیں کھینچو, اور جو کام کرے اس کو رستے سے ہٹا دو, اور اس کی نیگیٹو پازیٹیو چیز بھی نیگیٹو دکھاؤ, اور ان کے خلاف ایسا ایک پرسیپشن بنا دو, اس کا چہرہ ایسا مسیح کر دو, ایسا کالا کر دو کہ لوگوں کو نظر آئے کہ یہ شخص صحیح نہیں ہے. لیکن الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک پڑھی لکھی جماعت ہے, ایک وفاق کی علامت جماعت ہے. جمہوریت کا علم بلند اگر کسی نے آج تک کیا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جمہوریت پسند لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی انشاءاللہ. وہ لوگ بھی یہ چھٹی مٹی جو کرنا چاہ رہے ہیں نا, جو سوشل میڈیا سائٹس پہ کمنٹس میں آ کر کچھ بول دیتے, اور اللہ معاف کرے پاکستان پیپلز پارٹی میں ان کی
کوئی حیثیت ہی نہیں, کیونکہ اگر وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اچھے میں ہوتے, پاکستان پیپلز پارٹی سے مخلص ہوتے, شہر سے مخلص ہوتے, تو وہ کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے کو, پاکستان پیپلز پارٹی کا دیا ہوئے منصب کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بندہ کا جو ترقیاتی کام کر رہا ہے اس کو وہ پوزیٹو شو کرتے, نہ کہ وہ چار دیواری کی بات کو باہر دوسروں جماعت کو بتاتے کہ ہماری جماعت کا بندہ اس غلط کام میں ملوث ہے. وہ صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کو بدنام کر رہے ہیں, شہر کو بدنام کرنا چاہ رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کو جتنا زیادہ الحمدللہ عروج ثابت ہوا, عروج دکھ رہا ہے 2024-25 کے اندر, جو آج بلندیوں پہ پاکستان پیپلز پارٹی شہر کے اندر آ چکی ہے, وہ ان لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہا کہ مصطفیٰ بلال نے کیسے کر دکھایا جو ہم 40 سال میں نہیں کر سکے. انشاءاللہ تعالی جب تک پاکستان پیپلز پارٹی نے مجھے منصب پہ فائز کر کے کرا ہوا ہے, میں آپ کو بتا دوں دن بدن رات چوگنی انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اور سندھ حکومت کا, میئر حیدرآباد کا, جام خان شورو صاحب کا, عدی کا, اور ہمارے ہر دل عزیز پورے دنیا کے اس وقت چاہنے والے ہمارے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کا نام ہوتا رہے گا. انشاءاللہ میں ان کا علم بلند کرتا رہوں گا, ان کا نام پوزیٹیو انشاءاللہ سب کو شو کرتا رہوں گا. بلال صاحب مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے بتایا کہ آپ کے خلاف ہے اور اس طرح اپنی ساری بات ابھی بتائی کہ وہ جو ہے وہ آپ سے جلس ہیں اور آپ کے خلاف جو ہے وہ کام بھی کر رہے ہیں اور آپ کے خلاف راز بھی جو ہے وہ افشا کر رہے ہیں دوسری جماعتوں کو, آپ کے مخالفین کو مزید وہ ایسے ایررز بتا رہے ہیں. تو مجھے یہ بتائیے کہ جماعت ان کے خلاف ایکشن کیوں نہیں لے رہی ہے جب آپ جماعت کے بہاف پر بیٹھے ہیں اور جماعت نے آپ کو ایک پاور دی ہوئی ہے اور ان تمام باتوں کے باوجود بھی آپ کو کرسی سے نہیں اتارا جا رہا. تو پیپلز پارٹی ان لوگوں کے خلاف ایکشن کیوں نہیں لے رہی, انہیں کیوں جماعت سے نہیں نکالا جا رہا اور انہیں کیوں ابھی تک جو ہے وہ جماعت کی ممبرشپ ملی ہوئی ہے, اس پہ تھوڑا جواب. دیکھیں پارٹی کا, ہر پارٹی کا ایک نظم و ضبط ہوتا ہے. اس بات پر یہاں میں آپ کے ساتھ ہوں, کیونکہ پارٹی نے اس پہ ایکشن بنتا ہے ڈسٹرکٹ کو یہ چاہیے کہ جو بھی آپ کے ٹاؤن چیئرمینس ہیں, میئر ہے یا پھر یو سی کے چیئرمین ہیں, وائس چیئرمین ہے, کونسلر ہے, اگر ان پہ کوئی تنقید کرتا ہے, اچھا تنقید برائے اصلاح جائز چیز ہے, لیکن تنقید برائے تنقید جس سے پارٹی بدنام ہو رہی ہو, شخصیت متاثر ہو رہی ہو, تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ کو اس پر ایکشن لینا چاہیے اور ڈسٹرکٹ کا کام یہ بنتا ہے کہ اس پہ فوراً ایکشن لے. اور جو بھی لوگ پارٹی کو بدنام کر رہے ہیں ان کی بنیادی رکنیت معطل ہونی چاہیے تاکہ دوسروں کے لیے سبق ہو. وہ کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا جو چہرہ لے کر آنا چاہ رہا ہو صاف ستھرا, وہ کبھی بھی ڈس ہارٹ نہ ہو, تکلیف میں ملوث نہ ہو. میں یہی چاہوں گا, پھر عرض کروں گا, درخواست کروں گا آپ کے تبسم سے اپنی پاکستان پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ حیدرآباد کو برائے مہربانی صرف مصطفیٰ بلال نہیں, میئر حیدرآباد جناب کاشف خان شورو صاحب کے لیے بھی, چاہے ایم پی ایس کے لیے, ایم این ایس کے لیے, ٹاؤن چیئرمینس کے لیے, جو بھی پارٹی میں رہنے والے لوگ منصب پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے بول رہے ہیں, ان کے خلاف آپ ایکشن لیں اور انہیں عبرت کا نشان بنائیں. ان کی رکنیت کو معطل کر کے یہ ثابت کریں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے جمہوریت پسند پارٹی رہی ہے اور ہمیشہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کا چہرہ صاف ستھرا رہے, انشاءاللہ آگے بھی صاف ستھرا رہے گا. ان جیسے لوگوں ہونے سے کچھ نہیں ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی میں امید کرتا ہوں ڈسٹرکٹ انشاءاللہ ایکشن لے گی. ایک سوال میں نے اس کے اندر شامل کیا تھا لیکن اس نے آپ کا جواب نہیں دیا, جماعت کو کتنا حصہ دیتا ہے؟ میں آپ سے پھر آگے ریپیٹ کرنا یہ چاہوں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی دینے والی جماعت, لینے والی جماعت نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سے ہاتھ ایسے رکھا ہے اور اپنے بندوں کو نوازا ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے تو ہمیشہ سے مشہور رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا ہے, لیا کچھ بھی نہیں ہے. سب پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, ان کو سپورٹ کیا, ان کے لیے بولے کہ آپ آئے, ہم سپورٹ کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی کسی چیز کی ڈیمانڈ نہیں کرتی, وہ ڈیمانڈ ہی اس کے پاس ایک ہے کہ عوام کے کام کریں. عوامی جماعت ہے ہماری, عوام میں رہو اور عوام کے دکھ درد سکھ وہ اپنے اندر سمیٹ لو, ان کے کام آ جاؤ. روٹی کپڑا مکان کے اوپر اپنا ویژن اور مشن بنا لو, اس کے اوپر کام کرو. یہی پاکستان پیپلز پارٹی ہے.
چلے سوالات تو بہت ہیں لیکن وقت جو ہے وہ قلیل ہے اور باتیں طویل ہیں. سوالات تو ابھی بھی بہت تھے, ابھی بھی میں آپ سے بہت سی چیزیں پوچھ سکتا تھا, لیکن بہت بہت شکریہ. میاں سرفراز ٹاؤن کے چیئرمین ہمارے ساتھ موجود تھے, مصطفیٰ بلال صاحب. سر آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ سے بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی اور آپ نے ہمارے سوالات کے بہترین جواب دیے. کچھ سوال آپ نے ادھر ادھر گھمائے لیکن بہرحال اچھے جوابات دیے. بہت بہت شکریہ ایک بار پھر. جو ہے وہ ہم تھینک یو کہیں گے آپ کو کہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور آپ نے ہماری کڑوی باتیں سنی بھی اور ان کے بڑے اچھے سے مسکرا کے آپ نے جواب بھی دیے, تو یہ سب سے اچھی بات تھی. ناظرین آپ کو امید کرتے ہیں کہ یہ کوشش حیدرآباد نیوز کی اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ پروگرام ہمارا پسند آیا ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور کمنٹس کے ذریعے بھی اپنی رائے کا اظہار کریں. انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک اور شخصیت کے ساتھ, ایک اور نمائندے کے ساتھ جواب طلب کریں گے. کسی اور شخصیت کو یا نمائندے کو آپ کے سامنے جواب دے کے لیے بٹھائیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جب تک کے لیے اپنے میزبان عزیر خان زی کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.